أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سب اللہ ہم بات کریں گے جسٹ شال کی اور ایک شال بھی مل جائے گی لاسٹ ہے تو اب ڈیسائیڈ یہی تھا اس سے پہلے بھی ایک ہی شال لانچ کی تھی ابھی بھی یہ ایک ہی شال لانچ کریں گے وجہ اس کی ایک یہ بھی ہے کہ اپنا انسیٹل رہ چکا ہے تو یہ ایکسپینسو ورائٹی ہوتی ہے اس میں ایسا نہیں کریں گے جی تین شالیں دکھا دیں کوئی بھی دو آئیں گی نہیں اب یہ والی اگر شال ہے تو یہی آئے گی دوبارہ رپیٹ کرتا چلوں اگر یہ والی سکن کلر کی شال دکھا رہے ہیں آپ کو تو آپ کو یہی آئے گی سلوٹوں پہ نہ جائیے گا یہ پڑ جاتی ہیں کوالٹی پریمیم ترین ہے ویٹ ابھی بتاتے چلیں آلموسٹ 1 kg ایک شال کا ویٹ ہے یہ میں کم سے کم بات کر رہا ہوں احتیاطاً اس سے زیادہ ہو سکتا ہے کم میرا نہیں خیال ہوگا میئرمنٹ آلموسٹ 2.5 meters پہ ہے شال کی نفاست اگر حمزہ بھائی اس کو قریب سے بھی دکھائیں یہ آپ کے سامنے تھریڈ ورک ہے نفاست بہترین پھر یہ دیکھنا سٹچ کے اوپر سٹچ کرتے کرتے یہ جو ابھار ہوتا ہے نا یہ اسی وجہ سے آتا ہے یہ نہیں ہوتا کہ سمپل کر دیا تو ابھار کبھی بھی نہیں آئے گا اس طرح کام دیکھیں جتنا ہو سکا تھا بہتر سے بہتر ہم نے کروایا تھا شال کی پرائس آپ کو بھی پتا ہے 12 videos بھی لگی تھیں 2600 2500 اس طرح تو روٹین وائز دیتے رہے تھے 2400 rupees میں بھی دی تھی اب اس کی ایک شال کی پرائس انکلوڈنگ کوریئر چارجز کے دیکھیں آپ شاپ سے لے لیں گے یا آپ منگوا لیں گے پرائس فکس رہے گی کوریئر ان شارٹ یہی سمجھیں کہ فری ہیں دیکھیں اس کی دو ریزن ہیں کبھی بھی کوریئر فری نہیں ہوتا ہم نے ایڈ کرنے ہوتے ہیں لیکن اس مال میں یہ صورتحال ہے کہ یہ ویسے بھی نہ بریک ایون پہ بھی نہیں ہے انڈر کاسٹ ہے اب اس کی سوری اولڈ سائڈ بھی دیکھیں گے گلاما وار لگا ہوگا بہترین لک دے گا انشاءاللہ وہ بے فکر ہوں آپ نہ بھی پسند آئے ہم حاضر ہیں واپس بھی لوائیں فی الحال جو فیل ہے یا اس کی جو کاسٹ تھی یہ انڈر کاسٹ سیل کر رہے ہیں 2400 rupees میں ہم یہ دیں گے کوریئر آل اوور پاکستان یہ فری ہوگا شاپ پر بھی 2400 rupees کی کیوں ہیں دیکھیں یہ آلریڈی انڈر کاسٹ ہے اب کچھ دوست یہاں پر آئیں گے وہ یہ بولیں گے جی دیکھیں بھائی آپ نے تو وہ وہاں پہ بولا ہے ہمیں کچھ تو لیس کریں ایڈوانس میں معذرت کر لوں وہ ناراض بھی نہ ہوئیے گا 2399 کی بھی نہیں ملے گی وجہ کیا میں پھر عرض کرتا چلوں یہ ابھی بھی انڈر کاسٹ ہے کسی کے پاس بھی جائے دیکھیں شال میرے خیال سے 500 rupees سے شروع ہو جاتی ہے اور 20,000 تک بھی جاتی ہیں اس شال کو یہ ضرور بولیں گے کوئی بھی آپ 10,000 تک بھی کسی بھی برانڈ کی ریپلیکا نہیں کسی بھی برانڈ کی شال لے لیں اس کے ساتھ کمپیئر ضرور کیجیے گا اب نام لینا مناسب نہیں ہے لیکن جو شال میں زیادہ فیمس ہے آپ لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا یہ ڈیزائن بھی سیم وہی لیا گیا تھا ہاں انہوں نے یہ بارڈر نہیں بنایا تھا یہ پیچ نہیں تھا جامہ وار یہ چیز نہیں تھی کلر چینج ہو سکتا ہے ڈیزائن سیم وہی ہے تو امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے پرائس لاسٹ پر دوبارہ بتاتا چلوں صرف 2400 ہوگی آل اوور پاکستان کوریئر چارجز اس میں ایڈ ہوں گے آپ شاپ سے آ کے لے لیں یا منگوا لیں یہی ڈیزائن آئے گا پرائس یہی رہے گی پیمنٹ آل اوور پاکستان کیش آن ڈیلیوری ہوگی امید ہے ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ محافظ